أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome everyone to another session of Tadabbur al-Quran. As you all know, हम लोग सूरत दुहा कर रहे हैं and इंशाल्लाह आज हम 6 to 8 आयाज कवर करेंगे. Let's start. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma alhimna rushdan wa alhiqna bis salihin. लास्ट वीक हम पढ़े थे, बहुत ही डेप्थ में हमने जाके समझने की कोशिश की कि अल्लाह ताला ने कितने प्यार से तसल्ली दी अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जब वो एक साइकोलॉजिकली एक आसाबी तौर पर एक मुश्किल वक्त से गुजर रहे थे. ये वो दौर था जब वही का सिलसिला कुछ टाइम के लिए रुक गया था. अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला. नहीं छोड़ा आपके रब ने और ना वो आपसे बेजार हुआ. वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला. और आने वाला वक्त यकीनी तौर पर एक मुतमईन और एक इत्मीनान दिलाया जा रहा है कि आने वाला वक्त आपके लिए बेहतरीन नतीजा और अंजाम का जो है मुंतज़र है. इसके हमने पढ़ा था कि 2 महीने हैं आखिरत के हवाले से भी, मकाम महमूद जो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीब होगा आखिरत में, फिर शिफात कुबरा, और फिर इस दुनिया में भी अ, उनके दर्जात और मुकामात जो हैं, वो मर्तबे जो हैं, तरक्की और दर्जात वो मुसलसल बढ़ते गए. वला सौफ युती का रब्बु का फतरदा, कि आपका रब आपको इतना दे देगा कि इतना क्वांटिटेटिवली और क्वालिटेटिवली इतना कुछ दे देगा कि उसकी वजाहत नहीं की गई, बट आप राजी हो जाएंगे कि यू विल बी प्लीज्ड. तो बड़े ही तसल्ली और मोहब्बत भरे अंदाज से उनको तसल्ली दी जा रही है. उनके दिल के अंदर जो कुछ भी खदशात या कशमकश गुजर रही थी, उसका एक एक करके अल्लाह ताला ने जवाब दिया. आज हम कर रहे हैं आय नंबर 6, अलम यजिद का यतीमन फआवा. मजीद उसको एक्सटेंड किया जा रहा है. मौलाना इसरार साहब इसको ऐसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं सूरह दुहा को कि फर्स्ट 3 आयाज फर्स्ट पार्ट, एंड देन हमने फोर्थ और फिफ्थ जो अभी रिवाइज की, वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला से लेके 8 आया तक जो है, ये सेकंड पार्ट है इसका. सो फरमाया अलम यजिद का यतीमन फआवा, भला इसने तुम्हें यतीम पाकर जगह नहीं दी. यानी इसमें अगर हम देखा जाए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को अगर हम इमेजिन करें तो ये कुछ फेजेस में डिस्ट्रीब्यूट की जा सकती है. उसका सबसे पहला फेज ये था, यतीमी का फेज. जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उनके वालिद हयात नहीं थे. अब इसमें सवाल ये पैदा होता है कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये याद दहानी कराने की ज़रूरत थी? उनका मुकाम और उनका मर्तबा देखकर इंसान के दिमाग में ये सवाल आता है कि क्या उनको भी ये याद दहानी कराने की ज़रूरतें थी? यहाँ आकर इंसान जो है ज़रा सोच में पड़ जाता है. तो इसको समझने के लिए हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो लाइफ है उसको डिफरेंट फेजेस में अगर समझें, तो मौलाना इसरार साहब ने इसको बड़े ब्यूटीफुली समझाया कि ये 6 आयतें, 3 सूरत दुहा की, ये जो अभी पढ़ेंगे हम, अलम यजिद का यतीमन फआवा व वजदका दाल्लन फहदा व वजदका आइलन फअगना, ये 3 आयतें सूरह दुहा की और 3 आयात सूरह मुदस्सिर की. या अय्युहल मुदस्सिर कुम फअंजिर व रब्बका फकब्बिर. These ayahs explain the stages of life of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. कैसे? अलम यजिद का यतीमन फआवा. हम जानते हैं पैदाइश से लेकर जो 10-12 साल तक का अरसा है, उसमें ये हुआ कि चंद साल वालदा रहीं, फिर वो भी फौत हो गई. ठीक है, वालिद साहब तो उनकी पैदाइश पर ही हयात नहीं थे ना, यतीम पैदा हुए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. फिर मजीद 2 साल गुजरे तो दादा भी फौत हो गए. मगर एट ऑल दी स्टेजेस अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन डिफरेंट फॉर्म्स जो मोहब्बत और जो
ڈفرینٹ لوگوں کی فارم میں ایک پروٹیکشن تھی، وہ ہمیشہ موجود تھی۔ پھر اس کے بعد جب عبد المطلب کا انتقال ہوا تو ہمیں سیرہ کی کتابوں میں زیادہ یہ ملتا نہیں ہے، مگر ان کے چچا زبیر جو تھے انہوں نے بھی کچھ عرصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی کی تھی۔ ابو طالب کا نام بہت زیادہ ہم نے سنا ہے، ان کو نمایاں کرنے کے لیے کتابوں میں زیادہ ان کا ذکر آتا ہے، بالکل بات سچ ہے، لیکن ان سے پہلے ان کے چچا جن کے ہاتھ میں بنو ہاشم کا جھنڈا تھا، زبیر ان کا نام تھا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے سرپرستی کی تھی۔ اور اس دور میں قبائلی جو جنگیں ہوتی تھیں، اس ٹائم پر ایک جنگ بھی ہوئی تھی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایز اے نوجوان شمولیت اختیار کی تھی۔ ہاں، قتال میں حصہ نہیں لیا تھا، مگر بنو ہاشم کے چشم و چراغ تھے، تو اس وقت ان کے چچا زبیر ہی تھے جن کے ہاتھ میں بنو ہاشم کا جھنڈا یا علم تھا۔ پھر اس کے بعد ابو طالب نے ذمہ داری لے لی، انہوں نے ہر طریقے سے تعاون کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، آغاز وحی سے لے کر سن 10 ہجری تک ابو طالب کی پروٹیکشن رہی۔ یہ بہت بڑا احسان تھا ابو طالب کا۔ لیکن اس میں ایک اور بات بھی ہے، وہ یہ کہ معاشی طور پہ اگر معاشی اعتبار سے دیکھا جائے نا، تو ایکچولی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فائنینشلی سپورٹ کیا تھا ابو طالب اور ان کی فیملی کو۔ تو فائنینشیل سپورٹ نہیں تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب کی طرف سے، ہاں دوسری ہر طریقے سے سپورٹ تھی، پر فائنینشیل سپورٹ جو تھی وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ محنت کرتے تھے، بکریاں چراتے تھے، اور معاشی اعتبار سے ابو طالب اور ان کی فیملی اتنے مالدار نہیں تھے، وہ مفلس تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے نوجوان ان کی فیملی کو، یعنی ان کی طرف سے یہ سپورٹ تھی۔ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ یاد رہے کہ ابو طالب نے ہر طریقے سے سپورٹ ڈیفینیٹلی کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس میں کوئی ڈینائل نہیں ہے، ان کا احسان ہے ہمارے اوپر کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب کسی نے ساتھ نہیں دیا تو ابو طالب نے ساتھ دیا تھا، اور ٹل ہز ڈیتھ ہی واز ود ہم۔ بٹ معاشی طور پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں تک ہو سکا ان کو سپورٹ کی، کیونکہ ابو طالب خود اتنے مالدار نہیں تھے، ہی واز مفلس ایکچولی۔ تو یہ پہلا دور علم یجد کا یتیمن فآوا، ان کی زندگی کا جس میں وہ یتیم تھے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کو کون سی پناہ دی، کس کس طرح سے پناہ دی، کیسی کیسی محبتیں ملی، دادا کی محبت ملی، ماں کی محبت ملی، پھر چچا زبیر کی، پھر ابو طالب کی۔ تو یہ پہلا دور تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا۔ اگر ان کی لائف کو 6 فیزز میں جیسے مولانا اسرار صاحب نے ڈسٹریبیوٹ کیا، تو اس فیز کو پہلا عنوان دیا جائے تو دیٹ وڈ بی علم یجد کا یتیما فآوا، فرسٹ فیز۔ اس کے بعد آگے چلیں تو آرڈر وائز ذرا سا چینج ہو جاتا ہے، وہ وجدک عائلا فاغنا was the third phase but فأما اليتیم فلا تقہر۔ اگر کیونکہ قرآن کی آیات اس کے ٹون اور اس کے حساب سے ایڈجسٹ کی جاتی ہیں، بٹ اگر دوسرا مرحلہ ہم دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو وہ زندگی ان کی زندگی کا تو وہ تھا کہ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، آیت نمبر 8 which is کہ آپ کو ہم نے تنگ دست پایا تو کیا کیا، غنی کر دیا۔ یعنی یہ دونوں پہلوؤں سے غنی کرنا ہے، ایک غنائے ظاہری ہوتا ہے اور ایک غنا نفس، یعنی اندر سے انسان غنی ہو جائے، اور ایک غنائے ظاہری۔ بہرحال جو یہاں پر مراد ہے، اگر ان کی لائف کے ایکسٹینڈڈ ایئرز دیکھے جائیں کہ یہ ساری پروٹیکشنز جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملیں، انہوں نے ہی واز اے شیفرڈ، انہوں نے بکریاں چرائیں، اور پھر 25 سال کی عمر میں جب ان کی شادی ہوتی ہے حضرت حدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کے ساتھ، تو کیا ہوتا ہے کہ وہ دولت اور مال سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہہ لیں قدموں میں لا ڈالتی ہیں۔ جان چھڑکنے والی بیوی، جو آپ دیکھیں نا کہ
वही का दौर तो 40 साल की उम्र में स्टार्ट हुआ। उससे पहले 15 साल जो शादी के थे, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद हुई और बेटे भी हुए, वो अल्लाह ताला ने वापस ले लिए, लेकिन एक खूबसूरत अज़दवाजी जिंदगी, वो 25 ईयर्स से लेके 40 ईयर्स तक उनका जो रिश्ता आप हजरत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा के साथ, इसमें एक माल और दौलत की जो अल्लाह ताला ने कैसे उनको गनी किया, इसमें इमाम राजी एक कौल कोट करते हैं। एक दफा हुआ ये इसी अरसे की बात है, वही से पहले की बात है। हुआ ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से बाहर एक वादी में गए, तो वहां देखा कि कुछ फाका ज़दा लोग हैं, और उनकी जिस्मानी हालत से ऐसे पता चल रहा था कि जैसे वो एक कबीला उन्होंने यानी देखा, उनका बहुत ही ज्यादा बुरा हाल था, यानी उनके बदन पे कपड़े नहीं हैं, और यानी सूख कर जैसे कांटा हो जाता है इंसान, वैसे ही है हालत। ये देख कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हुए और घर आ गए। अपने घर आते हैं और अपने बिस्तर पर लेट कर कपड़ा ले लेते हैं। हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हा जब उनको ये देखती हैं तो आती हैं और पूछती हैं कि आप क्यों परेशान हैं, क्या मामला हुआ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं ऐसे ऐसे मक्का के बाहर गया था, तो मैंने ऐसे लोग देखे कि जो बहुत ही मुफलिसी की हालत में थे, और मेरे पास कोई दौलत नहीं है कि मैं उनकी मदद कर सकूं। यानी दूसरों का गम और दूसरों की तकलीफ महसूस करने वाले हमारे प्यारे नबी। एंड दिस इज बिफोर वही। तो इसके जवाब में हजरत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा कहती हैं, अच्छा आप ऐसा करें कि जाएं फलां फलां लोग जो मुअज्जिजीन हैं मक्का के, बड़े बड़े लोग हैं, उनको बुला कर ले आए। और उन्होंने स्पेसिफाई किया फी हिन्ना सिद्दीक अकबर, यानी सिद्दीक, सिद्दीक अकबर नहीं, मतलब हाँ, हजरत अबू बकर सिद्दीक को भी जरूर बुलाइएगा। स्पेसिफाई उन्होंने किया कि जाइए फलां फलां मुअज्जिज लोगों को मक्के के ले आइए, और उसमें हजरत अबू बकर सिद्दीक को भी जरूर लेके आइएगा। एक मुकाम था, एक मर्तबा था ना हजरत अबू बकर सिद्दीक का मक्का में। ही वॉज अमंग द मुअज्जिजीन। सो बहुत से लोग आ गए, उन्हें जमा कर लिया गया। इतनी ही देर में हजरत खतीजा रदियल्लाहु अन्हा ने इतना बड़ा सा अशरफियों का ढेर जमा किया और उसकी ढेरी लगा दी। वो इतना बड़ा ढेर था कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर बैठे तो उसके पीछे छुप गए। मीन्स आप सोचें, एक माउंटेन ऑफ अशरफियां, छोटा सा इतना ढेर लगा दिया, और कहा, फिर खड़ी हो गई और कहा कि ये आप सब गवाह रहे, सब मुअज्जिजीन के सामने, सब मक्का के बड़े लोगों के सामने, आप गवाह रहे कि ये सारी दौलत मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देती हूँ, अब वो जहां चाहें इसको खर्च करें। ये थी एक वफादार बीवी की शान और मोहब्बत, और ये थी खतीजतुल कुबरा। तो ये तो था जाहिरी गिना, फवजदक आइलन फअगना। हमने आपको तंगदस्त देखा तो क्या कर दिया, गनी कर दिया। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फेज 2 ऑफ हिज लाइफ, उनकी शादी के बाद स्टार्ट हुआ। बहरहाल ये तो जाहिरी गिना था ना। दूसरा गिना जो मैंने बात की, वो गिना उन नफ्स होता है। वो तो हमेशा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था। आपका दिल, आपका कल्ब हमेशा से गनी था, दूसरों के मामले में, माफ करने के मामले में, देने के मामले में। तो वो तो गिना आपके पास हमेशा से था। लेकिन यहाँ पर गिनाए बातिनी की बात नहीं हो रही, यहाँ पर जाहिरी गिना की बात हो रही है। वो वजदका आइलन फअगना। क्या हमने आपको तंगदस्त देखकर आपको गनी नहीं किया? बेशक। तो ये था उनकी जिंदगी का दूसरा मरहला। अब तीसरा दौर आता है, सख्त दौर। यानी उनकी लाइफ ईयर्स को देखा जाए ना, तो ये आयतें थोड़ी सी हम देखते हैं, इसलिए हमने पहले एट्थ डिस्कस की है। वो वजह का दौलन फहदा। अब आगे चलते हैं। ये वो दौर है गौर व फिक्र का दौर। 40 साल के करीब हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
اور وہی ابھی نہیں آئی. بہترین الحمدللہ غنا بھی ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے جو مال اور دولت کی کثرت ہو گئی، اور بیوی اور بچے اور ال- ہر طرح کا رزق یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کر دیا. اس کے بعد وہ دور شروع ہوتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا نہیں ہے کہ پہلے نہیں سوچتے تھے، وہ کبھی بھی ان فضول رسومات کا حصہ نہیں بنتے تھے جو کہ مکہ میں ہو رہا ہوتا تھا. بٹ وین ہی کیم ٹو دس ایج نیئر ہز فورٹیز، تو روایات میں آتا ہے کہ وہ بہت کٹ آف سے ہو گئے، اور ہر وقت یہ سوچتے رہتے تھے کہ یہ کائنات کیا ہے، یہ زندگی کیا ہے، ہم کہاں سے آئے ہیں، کہاں جا رہے ہیں. یعنی اخلاقی جو پستی اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہوتے تھے، وہ دیکھ کر اپنے آپ کو فٹ ان نہیں کر پاتے تھے. جو انسان خود اخلاق کی اس بلندی پر فائز ہو، وہ اپنے معاشرے میں جب نظر دوڑائے اور اس کو اس طرح کی چیزیں نظر آئیں تو وہ ایکسیپٹ کرنا اس کے لیے ممکن نہیں ہوتا. یعنی کیسی درندگی دیکھ رہے ہیں کہ غلاموں پر جیسا ظلم ہو رہا ہے، ان کو اپنے سے کمتر سمجھا جا رہا ہے. پھر یتیموں کو دیکھا جائے تو کھانا کھلانے کے بجائے ان کو دھکے مارے جا رہے ہیں، ان کو بھوکا رکھا جا رہا ہے. پھر فحاشی ایسی عام ہے کہ برہنہ ہو کر طواف کیا جا رہا ہے خانہ کعبہ کا. اس کے علاوہ عشقیہ داستانیں جو ہیں وہ شوق سے قصیدے بنا بنا کر سنائی جا رہی ہیں. یعنی جہالت کو جس کو کہیں آن اٹس پیک. تو ایک جو سلیم الفطرت انسان ہوتا ہے، جو اپنی فطرت پہ ہوتا ہے، وہ ایسے ماحول کو دیکھ کر کڑتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی سوچا کرتے تھے کہ اس کا حل کیا ہے، واٹ از دا سولوشن، اس کا کچھ کیا کیا جا سکتا ہے اس کے بارے میں. یعنی کہاں سے مجھے ہدایت ملے گی، یقین کی دولت مجھے کہاں سے ملے گی. یہ وہ دور تھا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، وہ فلسفیانہ دور، ایک شدید مرحلہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر گزرا، غور و فکر کا. ایک حدیث کے مفہوم میں آتا ہے کہ خلوت ان کو محبوب ہو گئی تھی، اور غور و فکر کرنا شروع کر دیا تھا، ملنا جلنا بالکل چھوڑ دیا تھا، جس کو کہتے ہیں ودرا کر جانا، کٹ آف کر جانا اپنے آپ کو. وہ شعر ہے نا، دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یارب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو. یعنی ہم اس کو ایگزیکٹ میننگز میں دل ہی بجھ گیا ہو تو نہیں لے سکتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، بٹ ہاں دلچسپی نہیں رہی جیسے کسی بھی چیز میں. یہ وہ دور تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اسی سب کشمکش میں گھر سے نکلتے ہیں اور کئی کئی دن غار ہرا میں گزارتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی ایک حدیث کے مطابق یتحنس کا ورڈ آیا ہے. یتحنس یعنی کہ اس کا لفظی ترجمہ اگر کیا جائے تو تحنس کہتے ہیں عبادت کرنا، اور ایسی عبادت جو کسی گناہ کے اثرات کو زائل کرنے کے لیے کی جائے. حنس ہوتا ہے گناہ کا، اور تحنس یعنی گناہ کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے، ان کو زائل کرنے کے لیے عبادت کرنا. تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ایک حدیث میں فرماتی ہیں کہ جب ان کی عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 کے قریب ہوئی تو آپ کی طبیعت کے اندر خلوت میں رہنا محبوب ہو گیا تھا. پھر کئی دن غار ہرا میں گزارتے، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا تھوڑا سا کھانے کا سامان دے دیتی، اینڈ ہی یوز ٹو وینٹ گو اینڈ اسٹے دیر، اور غور و فکر کرتے تھے اور کئی کئی دن وہاں گزارتے تھے. اب اس میں اکثر یہ بھی سوال کیا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کشمکش میں تھے، وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، کہ جب سوچ بچار کرتے تھے تو یہ جو تحنس کا ورڈ آیا حدیث میں، یہ کیا عبادت تھی جو وہ کرتے تھے. what type of ibadah was that he was practicing over there. تو اس میں علماء کا اجماع ہی ہے کہ غار ہرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ غور و فکر کرتے تھے.
सोच विचार करते थे, सॉल्यूशंस की तरफ सोचते थे, जैसे मैंने पहले कहा। फिर वो मकाम आता है जब अक्ल इंसानी तक, जहां तक इंसान यानी सोच सकता है प्रॉब्लम्स को और उनके सॉल्यूशंस को, वहां तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अक्ल इंसानी की जहां तक रसाई होती है वहां तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंच गए। उसके बाद क्या? उसके बाद भी अगर सवालों के जवाब नहीं मिल रहे, फिर वही का सिलसिला हुआ शुरू। आखिरकार सवालों का जवाब अब आसमान से आना शुरू हो जाता है। इसीलिए यहाँ पे फरमाया वो वजदका दालन फहदा, हमने आपको नावाकिफ देखा, अनगाइडेड देखा तो हमने आपको रास्ता दिखाया। तो ये था तीसरा मरहला उनकी जिंदगी का। पहला, अलम यजिद का यतीमन फआवा। दूसरा, वो वजदक आइलन फअगना। और तीसरा, वो वजदक दालन फहदा। तो ये तीसरा मरहला है उनकी हयात दुनियावी हयात का, हयात तय्यबा का। फिर चौथा मरहला देखा जाए तो जब वही का सिलसिला शुरू हो जाता है, उसके बाद एक मजीद तशवीश और कशमकश में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें हम जानते हैं वही का जो वाकया, उसके बाद कितने परेशान हो गए थे। और एक जो द बर्डन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फेल्ट, किस तरह होगा, किस तरह करूंगा, उसका जवाब हमें मिलता है सूरह मुजम्मिल और मुदस्सिर में। ये तीन स्टेजेस हमने यहाँ पढ़ी ना उनकी जिंदगी की। जैसे मैंने कहा था कि मौलाना इसरार साहब ने 6 स्टेजेस में उनकी लाइफ को समझा है। तो पहले 3 आयतें ये सूरह दुहा में मिलेंगी, और अगली 3 जो है ना वो हैं सूरह मुजम्मिल में, या अय्युहल मुजम्मिल या अय्युहल मुद्दस्सिर। यानी उस तशवीश का कि क्या होगा कैसे होगा, गौर व फिक्र का टाइम अब खत्म। अब क्या है? कुम फअंजिर। ये है चौथा मरहला। सॉरी, चौथा मरहला है तशवीश का कि हाउ विल इट वर्क, क्या मैं कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा, कैसे होगा, बड़ी जिम्मेदारी है। फिर पांचवा मरहला है इंजार का, कि जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गौर व फिक्र का टाइम अब फिनिश, अब वही आ गई है, अब इंजार करना है आपने। और हम देखते हैं कि मक्की जिंदगी में यही होता आया, वार्निंग। सारी मक्की जिंदगी में जो सूरतें आई मोस्टली उनमें इंजार, वार्न किया गया, आखिरत के बारे में बताया गया, अल्लाह के बारे में बताया गया, शिर्क से मना किया गया। कुम फअंजिर, सूरह मुदस्सिर में आता है ना, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंजिर, उठिए और इंजार कीजिए, अब सोच विचार का वक्त खत्म। ये था पांचवा मरहला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का। यानी रात को क्या करना है? कुमिल लैला इल्ला कलीला, और दिन में कुम फअंजिर, गेन योर एनर्जी रात में अल्लाह ताला से, तहज्जुद में। और मॉर्निंग में क्या करें? इंतजार करें, लोगों को वार्न कीजिए। और छठा मरहला, व रब्बका फकब्बिर, अगली आयत जो आती है ना मुदस्सिर मुदस्सिर की, या अय्युहल मुदस्सिर कुम फअंजिर व रब्बका फकब्बिर। दिस इज द सिक्स्थ स्टेज। बड़ाई बयान करें अपने रब की, बातिल से, जिसको कहते हैं पंजा आजमाई करें। फिर हमने देखा कि जंगें और क़िताल और हर चीज अल्लाह का नाम बड़ा करें। वो था सिक्स्थ स्टेज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ का, व रब्बका फकब्बिर, इंतजार करें। और इंतजार के बाद क्या है? व रब्बका फकब्बिर, अपने रब की बड़ाई बयान करें, और उसके लिए जो कुछ हो सकता है वो करें। फेस टू फेस यानी फेस ऑफ।
جس کو کہتے ہیں باطل کے ساتھ سامنے آمنے ہو جانا. تو یہ تھی سٹیجز آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی زندگی. تین جس میں آیتیں اس میں آتی ہیں اس سورہ میں، اور تین جیسے میں نے کہا سورہ مدثر کی آیتیں. اب اس میں اگر ہم تھوڑا سا نا، میں یہ جو وہ وجد کا ضالا فہدی، جو ضال کا ورڈ ہے، اس کو تھوڑا سا مزید سمجھنے کی کوشش کریں گے. اگر لفظی معنی دیکھا جائے تو ضالن کہتے ہیں ایسے شخص کو جو راہ سے بھٹک گیا ہو، مگر اس کا بھٹکنا جو ہے وہ شرارت نفس کی وجہ سے نہ ہو. ٹھیک ہے؟ ایسا شخص جو راہ سے بھٹک گیا ہو مگر اس کا بھٹکنا اس کے نفس کی شرارت کی وجہ سے نہ ہو. خلوص میں بھی تو انسان سے غلطی ہو جاتی ہے نا. جیسے سورہ فاتحہ کی آخری دو آیات میں ہم پڑھتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو مغضوب علیہم کون ہے؟ وہ یہود ہیں. وہ مغضوب علیہم ہیں کیونکہ وہ دنیاوی محبت اور شرارت نفس کی وجہ سے، اپنے اپنے اون نفس کی وجہ سے وہ جو ہے مغضوب علیہم بنے، گمراہی میں انہوں نے چوز کی. لیکن جو ضالین ہیں، ضالین آر نصارا، کرسچنس. واٹ ہیپنڈ ایکچولی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی محبت میں انہوں نے غلو کیا نا. پھر ترک دنیا میں جو ہے وہ بھی اس میں بھی غلو کیا. تو بدنیتی پر مبنی نہیں ہے ان کا جو عمل، وہ محبت میں غلو ہے. تو وہ ہیں ضالین، نصارا. یعنی عقیدت اور محبت کا غلو ہو لیکن بدنیتی پر نہیں، یعنی نیک نیتی کے ساتھ راستے سے بھٹک جانا، یہ ہے ضال. ضال کا ایک اور مطلب بھی ہے، وہ ہے حیرانگی، یعنی ادھر ادھر کنفیوژن، کشمکش کا عالم، کہ راستہ واضح نہ ہو، انسان راستے کی تلاش میں ہو اینڈ ہی از کنفیوزڈ کہ یہ کرنا ہے یا یہ کرنا ہے، ادھر جانا ہے یا ادھر جانا ہے. دیٹ کشمکش از آلسو کالڈ ایز ضال. پھر ایک اور مطلب یہ بھی ہے کہ کسی کی محبت میں اتنا سوار ہو جانا کہ بھوک پیاس ہر چیز چھوڑ دینا، یہ بھی ضال ہے. اب اس آیت میں وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، یہاں پر مراد ہے تلاش حقیقت میں سرگرداں، وہ مرحلہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غار حرا میں طے کیا تھا، حق کی تلاش میں جو کشمکش تھی ان کے اندر، جس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے کہا فہدا، ہم نے آپ کو ان گائیڈڈ پایا تو ہم نے آپ کو گائیڈ کر دیا. اب اس کے سورہ کے شروع سے دیکھیں تو ہمیں دو طرح کی کیفیتیں پتہ چل رہی ہیں. پہلی کیفیت والضحى واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلى، جس میں اضطراب نظر آ رہا ہے ہمیں بیک گراؤنڈ میں کہ میرے رب نے مجھے چھوڑ تو نہیں دیا، میرا اللہ میرے سے ناراض تو نہیں. اور دوسری کیا کیفیت ہے یہاں پر؟ یہاں پر یہ کیفیت ہے کہ اتنا بڑا بھاری بوجھ میں اٹھا سکوں گا، کامیاب ہو سکوں گا. اب وہ اضطراب اور یہ بوجھ کی کیفیت کو دونوں کو ملائیں، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھیں تو انسان کی جو ہمت ہے، یعنی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کسی طور پہ ہمت کا تھوڑا سا کم پڑ جانا، جس کی وجہ سے ہم نے لاسٹ ٹائم بھی بات کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کا قیام جو ہے وہ نہیں وہ ترک کر دیا تھا کچھ ٹائم کے لیے. اسی لیے تو ام جمیل کو یہ ہمت ہوئی کہ وہ یہ بول سکی نا کہ محمد لگتا ہے تمہارے شیطان نے تمہیں چھوڑ دیا ہے. تو ان حالات میں نازل ہوئی. اور پھر وہ صحیح حدیث، صحیح بخاری کی وہ حدیث ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا دل کرتا تھا کہ میں پہاڑ پر چڑھوں اور وہاں سے اپنے آپ کو گرا لوں. تو یہ اضطراب اور یہ
ایک بھاری ذمہ داری کا احساس، ان دونوں کیفیات کو سوچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو حالت اور کنڈیشن تھی، اس پس منظر میں یہ سورہ نازل ہوئی تسلی کے لیے۔ بس اس میں ایک اور بات بہت اچھی، دو طرح کے لوگوں کے بارے میں مولانا اسرار صاحب نے شیئر کی تھی، میں چاہوں گی آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ انہوں نے کہا دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں ہر دور میں، اکثریت لوگوں کی بے حس اور غبی ہوتی ہے، جس کو ہم عام زبان میں اسٹوپڈ کہتے ہیں، خود غرض، اور ایسی اکثریت ہوتی ہے جس کو صرف مال جمع کرنے پر لگے ہوتے ہیں۔ آج کے دور میں بھی آپ دیکھ لیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی دیکھ لیں، دو طرح کے لوگ ملتے ہیں ہمیں، اور اکثریت ہمیشہ ہر دور میں ایسے لوگوں کی ہوتی ہے جو بے حس ہوتے ہیں، نفسی نفسی ہوتے ہیں، ڈھیٹ ہوتے ہیں، ان کو کچھ دنیا میں ہو جائے کوئی پرواہ نہیں، اپنی زندگی گزر رہی ہے نا اچھی، نو وریز۔ اور دوسری طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو اقلیت میں ہوتے ہیں، لیکن وہ کیا ہوتے ہیں؟ ذہین اور حساس۔ یہ بات میں آپ کو کیوں سمجھ بتا رہی ہوں، اب ابھی 1 منٹ میں پتہ چل جائے گا انشاءاللہ۔ اب یہ جو اقلیت میں لوگ ہوتے ہیں نا، جو ذہین اور حساس ہوتے ہیں، ان کے اوپر اس طرح کا سائیکلز کا آنا، جس میں وہ پریشانی اور اداسی کو اس ایکسٹریم سے ایکسپیرینس کرتے ہیں، ایک ایسے پیسیمزم میں چلے جاتے ہیں، جب اپنے ارد گرد اتنی نیگیٹیوٹی، اتنا کچھ ہوتے ہوئے دیکھیں۔ آپ نے کبھی یہ محسوس کیا آج کل اگر ہم یہ نیوز پڑھیں تو ہم، یعنی ایک دل رکھنے والا، ایک احساس رکھنے والا انسان، واقعی اس کی نیند اڑ جاتی ہے، اور انسان سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اینڈ واٹ کین آئی ڈو ٹو چینج دس۔ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ذہین اور حساس، ہر معاشرے میں یہ اقلیت میں ہی ہوتے ہیں، ہر دور میں اکثریت ہمیشہ بے حس اور غبی ٹائپ کے لوگوں کی ہوتی ہے۔ اب یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا ذہین اور حساس قسم کے، وہ پھر محسوس بھی بہت زیادہ کرتے ہیں اس چیز کو، جو نیگیٹیوٹی ہمارے ارد گرد ہو رہی ہوتی ہے۔ اب اتنی نیگیٹیوٹی میں ان کے اوپر یہ سائیکلز جب آتے ہیں کہ وہ پیسیمزم میں چلے جاتے ہیں، خود پر کہیں نہ کہیں اعتماد کی کمی شروع ہو جاتی ہے، یہ وہ والا سائیکل ہوتا ہے، یعنی تاریک پہلو کسی بھی چیز کا زیادہ نظر آنے لگ جاتا ہے۔ مولانا اسرار صاحب اس کو بالکل ایک ویو کی طرح سمجھا رہے تھے، جو جتنا ذہین ہے اس کا وہ ایمپلیٹیوڈ آف فیلنگ اتنا ہی زیادہ بڑا ہوگا۔ اس کو سائیکالوجی میں ہی واز سیئنگ مینیک ڈپریسو سائیکوسس، یعنی کہ ایک تو ہوتا ہے نا نارمل انسان کا کسی محسوس کرنا غم کو، اداسی کو، اور ایک ہوتا ہے اس کا تھوڑا اب نارمل طریقے سے ہو جانا، اب نارمل لیول پہ چلے جانا، دیٹس کالڈ ایز مینیک ڈپریسو سائیکوسس، جس میں ہر چیز، مطلب ارد گرد تو پیسیمزم نظر آ ہی رہا ہے، انسان کے اپنے اعصاب اور اپنی ہمت بھی ٹوٹنے لگ جائے بالکل۔ اور یہ اگین جب میں یہ پڑھ رہی تھی تو یقین مانے تھوڑی سی تسلی ہوئی دل کو، الحمدللہ، کہ اٹس نارمل، اٹس نارمل ٹو فیل ڈاؤن، اٹس اوکے ٹو فیل دس وے، اٹ مینز یو آر الائیو، اٹ مینز آپ کے دل میں ابھی بھی دوسروں کے لیے درد اور تکلیف ہوتا ہے، جو آپ کے موڈ کو، آپ کے دن کو اتنا ڈسٹرب کرتے ہیں۔ ریئلی یہ ٹریجر ہے، اف یو ہیو سچ اے ہارٹ۔ اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ کے اندر اگر حس باقی ہے۔ تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اسی طرح کی یہ کیفیات ہوتی ہیں جس میں پھر اللہ رحم کرے لوگ خودکشیوں کی طرف چلے جاتے ہیں، جب اب نارمل ہو جاتا ہے کہ انسان کہتا ہے میں ریالٹیز کو فیس نہیں کر سکتا۔ اور پھر اسی طرح کا حساس اور ذہین انسان جب آپٹمسٹک ہوتا ہے، اپنے اس سائیکل سے گزرتا ہے، تو وہ ایک ڈفرینٹ طریقے کا جمپ اینڈ بریک تھرو کرتا ہے کسی بھی فیلڈ میں جس میں وہ محنت کر رہا ہوتا ہے۔
वो गालिब का एक बहुत प्यारा शेर वो उन्होंने पढ़ा कि रुकती है मेरी तबा तो होती है रवां और, कि यानी अगर मेरी, जैसे शायरों का अक्सर ये मसला हो जाता है ना कि आमद नहीं हो रही है, कोई शेर नहीं आ रहा है, तो वो कहते हैं कि रुकती है अगर मेरी तबा तो होती है रवां और, यानी उसके उस फेज के बाद जब मैं उठता हूँ तो आई ब्रेक थ्रू, देन आई बिकम मतलब मोर सक्सेसफुल। तो वो जो एम्पलीट्यूड है उस वेव का जिसमें एक्सट्रीम डिप्रेशन को इंसान महसूस करता है, फिर जब वो उससे निकलता है तो वो एक्सट्रीम किस्म की सक्सेस भी एक्सपीरियंस करता है अपनी मेहनत और अपनी कोशिश और अल्लाह के करम की वजह से। वो कैफियत है इंशरा की। इतना ब्यूटीफुली यानी दिल का खुल जाना, ये अल्लाह ताला ने कैसे कुरान में, देखें आगे पीछे हैं ये सूरतें, वद्दुहा के बाद अगली सूरह है अलम नशरह। इंशराह का मतलब ही है कि दिल का खुल जाना। तो ऐसे लोगों का ये होता है कि जब ऑप्टिमिस्टिक हैं तो हर चीज का रोशन पहलू नजर आ रहा है, दूसरों की बुराइयां भी नहीं नजर आ रही, हर चीज में ऑप्टिमिज्म नजर आ रहा है। और फिर जैसे ही वो डिप्रेशन साइकिल आएगा तो उसमें क्या होता है कि फिर एवरीथिंग इज नेगेटिव, किसी की कही हुई बात ज्यादा असर कर रही है, अपना आप कम लग रहा है, हर चीज तारीख लग रही है। तो इसमें तफसीर मजहरी में आता है कि इस हालत में अगर किसी पे ये हालत तारी हो तो सूरा अद्दुहा जो है वो किसी अक्सीर से यानी इलाज से कम नहीं है, क्योंकि इसी हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये सूरत नाजिल हुई थी, बिकॉज ही वॉज गोइंग थ्रू एग्जैक्ट सेम कंडीशन। सुभान अल्लाह। यानी एक दफा इंसान को मोहब्बत हो जाती है सूरत दुहा पढ़ के ना, और ऐसे लगता है जैसे थेरेपी है ये सूरा। जब हम देखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या कंडीशन थी, और हमारे ऊपर भी आए दिन कितने इस तरह के फेजेस आ रहे होते हैं, व्हेन वी आर फीलिंग लो बिकॉज ऑफ समथिंग आउटसाइड या समथिंग इनसाइड गोइंग ऑन। तो सूरत दुहा इज एक्चुअली अ थेरेपी, और कह लें अक्सीर इलाज है ये। बस आज के लिए इतना ही था। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। आप लोगों में से कोई पढ़कर आए हैं तो प्लीज़ शेयर कर सकते हैं कुछ, या फिर कोई सवाल है तो कर सकते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। किसी का कोई सवाल नहीं है? बस फिर हम इंशाल्लाह एंड करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला कुरान को हमारे दिल का नूर और हमारे दिन रात का साथी बनाए, और अल्लाह ताला हमसे ये जो मतलूब और मकसूद है वो इंशाल्लाह हम इससे गेन करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम इस सूरह को कंप्लीट करेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।